فرمایا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے من اشار الى اخیه بحدیث فان الملائکۃ تلعنه حتى يدع، کہ جو شخص اپنے بھائی کی طرف اسلحے سے اشارہ کرے، گولی نہیں چلائے، چاقو یا تلوار نہ چلائے، بلکہ صرف اشارہ کرے، چھری ہاتھ میں پکڑی ہے، سبزی کاٹ رہا ہے، پھل کر دیکھا یہ میرے پاس بات کی، تو فرمایا اس پر فرشتوں کی لعنت برستی رہتی ہے یہاں تک کہ اس کام سے باز آ جائے، چے جائے کہ اس کا سگا بھائی ہی کیوں نہ ہو۔ تو یہ ہم ایسے ہی بس اوقات مذاق میں بھی کر دیتے ہیں، غصے میں بھی کر دیتے ہیں، فوراً جیب سے پسٹل نکالا، یہ دیکھو میں گولی مار دوں گا، اب بات کی تو چھری پکڑ لیتے ہیں، ہنجر اٹھا لیتے ہیں اپنے مسلمان بھائی پر، یہ لانتیوں والا کام ہے۔